अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हॉन्टेड आवर्स में खुश आमदीद। आगे बढ़ने से पहले आप लोग से गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। हेलो सारा, तुमने कल की तैयारी कर ली है? मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ कल की पिकनिक के लिए। किरण ने मोबाइल फ़ोन पर सारा से खुश होते हुए पूछा। सच कहूँ किरण, मैं भी बहुत खुश हूँ। कल हम कॉलेज की पिकनिक पर जाएंगे, खूब एंजॉय करेंगे। और हाँ, मैं तो अपना डिजिटल कैमरा भी चार्ज करके बैग में रख चुकी हूँ। हर एक मंजर की तस्वीर लूँगी। तुझे पता है कि मुझे तारीख़ी और मशहूर मकामात की तस्वीरें लेना और इसकी एल्बम तैयार करना कितना पसंद है। सारा की बात सुनकर किरण ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम और तुम्हारे ये शौक, अपने ये शौक कल पूरे कर लेना। चल ठीक है, फिर कल कॉलेज वैन में मिलते हैं और पिकनिक को खूब एंजॉय करते हैं। किरण की बात पर हंसते हुए सारा बोली, ओके, खुदा हाफिज। सारा, नाश्ता तो ठीक से कर लो, बस भागने कितनी जल्दी है। चलो बैठो कुर्सी पर और पहले ठीक से कुछ खा लो। सोबिया बेगम ने बेटी को लाड से कुर्सी पर बिठाते हुए कहा, मामा बस मुझे जल्दी कॉलेज जाना है और पिकनिक वैन में बैठना है। मामा आज की पिकनिक अपनी ज़िंदगी की सबसे यादगार पिकनिक बनाने वाली हूँ। खूब एंजॉय करूँगी और खूब तस्वीरें लूँगी। हाँ हाँ, ले लेना खूब सारी तस्वीरें, पहले कुछ खा तो लो। आजाज अहमद ने भी मुस्कुराते हुए कहा। तो ज़ारा बोली, काश मैं भी आपके कॉलेज में होती और आपकी क्लास में होती, तो आज मैं भी आपके साथ पिकनिक पर जाती। अच्छा ही है कि तुम अभी स्कूल में हो और मुझसे छोटी हो, वरना मैं तो ठीक तरह से अपनी पिकनिक एंजॉय भी नहीं कर सकती थी। आप हमेशा ही ऐसा करती हैं, कभी मुझे अपने साथ कहीं लेकर नहीं जाती। खुद अकेले अकेले एंजॉय करती हैं, कभी आइसक्रीम खाने जाती हैं तो कभी पार्टीज में। दिस इज़ नॉट फेयर आपी। सारा हंसते हुए ज़ारा के सर पर हाथ मारते हुए प्यार में बोली, पहले बड़ी तो हो जाओ। पापा प्लीज़ मुझे जल्दी से कॉलेज ले चलें। ओके, मैं कार निकालता हूँ, तुम अपना बैग लेकर आ जाओ बाहर। सोबिया बेगम ने बैग उठाकर देते हुए कहा, बेटा अपना बहुत ख्याल रखना। सारा की मामा ने कहा, और हाँ, कॉल करके अपनी खैरियत बताते रहना। और ज़ारा को प्यार करते हुए सारा ने कहा, डोंट वरी मामा, मैं अपना ख्याल रखूँगी। खुदा हाफिज। कॉलेज वैन में किरण के बराबर में बैठी हुई सारा ने सबको हाय करते हुए बोला, हाय फ्रेंड्स, सॉरी आई एम लेट। हम तो समझे कि हमारे कॉलेज की सबसे खूबसूरत लड़की आज आएगी ही नहीं। रमीज़ ने कहा तो इमरान ने भी इसकी तायीद की। ऐसा कैसे मुमकिन है कि कॉलेज पिकनिक हो और मैं ना आऊँ? सारा बोली, तूने इतनी देर कहाँ लगा दी, कब से हम तीनों तेरा वेट कर रहे थे। किरण ने मुंह बनाते हुए कहा तो सारा बोली, यार तुम तीनों को पता तो है कि मामा पापा कितने केयरिंग हैं। जब तक मैं ठीक से नाश्ता ना कर लूँ घर से निकलने ही नहीं देते। अच्छा, अब तो मैं आ गई हूँ ना, अब तो तुम तीनों अपना मूड ठीक कर लो। हम चारों बचपन से एक साथ ही एक ग्रुप में हैं,
कोई भी एक ना हो हमारे ग्रुप में तो सब कुछ अधूरा सा लगता है। इमरान ने कहा तो चारों हंसने लगे। किरण, सारा, इमरान और रमीज़ चारों बचपन के दोस्त हैं। एक साथ स्कूल में पढ़े और अब कॉलेज लाइन में भी एक साथ अच्छे दोस्तों की तरह थे। इमरान की दिलचस्पी बचपन से ही सारा में थी। सारा खूबसूरत लड़की थी और खूबसूरती के होने के साथ साथ अच्छे मिजाज की मालिक भी थी। हर किसी का दिल जीतने का हुनर इसे आता था। अपने माँ बाप की भी चहीती थी। हंसना बोलना, हर एक से घुल मिल जाना इसकी आदत थी। सब सारा से खुश थे। सारा को बचपन से ही तारीख़ी मकामात पर जाने और इनकी तस्वीर जमा करने और एल्बम बनाने का शौक़ था। इसके पास तारीख़ी मकामात के बहुत से एल्बम जमा हो गए थे। अब इसके शौक़ की वजह से इसके साथ साथ इसके दोस्त भी बहुत खुश थे। कॉलेज वैन रवां दवां थी। अपनी मंजिल की जानिब म्यूज़िक लगाकर कॉलेज के लड़कों के साथ साथ सर ताहिर भी खूब उछल कूद कर रहे थे। सर ताहिर बहुत हंसमुख और स्टूडेंट्स के साथ दोस्तों की तरह रहते थे। हर स्टूडेंट को कोई भी प्रॉब्लम होती तो वो सर ताहिर की मदद से ही हल करते थे। हंसते खेलते नाचते गाते सफ़र जब मुकम्मल हुआ तो सब लड़कों ने टीचर्स के साथ मिलकर कैंप लगाए और सब अपने अपने कैंप में जाकर रेस्ट करने लगे ताकि सुबह से तारीख़ी मकामात की सैर व तफरीह कर ली जाए और इस जगह की तारीख़ से स्टूडेंट्स को आगाह कर दिया जाए। सुबह अगले रोज़ जब स्टूडेंट्स फ्रेश होकर विज़िट के लिए इकट्ठे हुए तो तमाम टीचर्स स्टूडेंट्स को तारीख़ बताने लगे तो सारा अपने कैमरे के साथ हर एक जगह की तस्वीर लेने लगी। किरण, इमरान और रमीज़ बार बार इसे पीछे से पकड़कर कॉलेज ग्रुप के साथ शामिल करते। वो फिर पीछे रह जाती। तस्वीर लेने की वजह से सर ताहिर अभी तारीख़ के बारे में बता ही रहे थे कि किरण ने पलटकर सारा को देखा तो वो कॉलेज ग्रुप के साथ थी ही नहीं। उफ, मेरे खुदा, क्या हो गया इस लड़की को? जब देखो गायब हो जाती है। इसे पकड़ पकड़ कर अपने साथ लाना पड़ता है। किरण के बड़बड़ाने पर रमीज़ ने इसे देखते हुए कहा, लगता है मेरी दोस्त पागल हो गई, खुद से बातें करने लग रही है। खामोश रहो रमीज़, मैं पागल नहीं हुई हूँ। वो सारा की बच्ची फिर से गायब हो गई है। नई जगह है, अगर रास्ता भटक गई तो? इस लड़की को ज़रा भी डर नहीं है। पता नहीं क्या होगा इस लड़की का। कुछ नहीं होगा, बस अब एक काम करना पड़ेगा। रमीज़ की बात सुनकर किरण ने पूछा, कौन सा काम? जल्दी। एक रस्सी लेकर सारा को इससे बांध कर रस्सी पकड़ कर रखो और एक गाय की तरह इसे बांध कर अपने साथ लेकर चलो। रमीज़ की यह बात सुनकर किरण हंसते हुए बोली, शट अप रमीज़, अगर इसने सुन लिया ना तो बहुत मारेगी तुम्हें। इमरान जो रमीज़ का मशवरा सुन रहा था, इसने फौरन रमीज़ के सर पर हाथ मारते हुए कहा, सारा तुझे क्या मारेगी, पहले मैं तुझे मारूंगा। तुझे शर्म नहीं आती सारा को गाय कहते हुए? आने दे सारा को, मैंने अगर इसे तेरी ये बात ना बताई तो कहना। ओ मजनू भाई, ज़रा ठंडे हो जाओ और अब मैं कुछ नहीं कहता। अब तो खुश हो। अब तुम दोनों बहस करना छोड़ो, पहले सारा को तो ढूंढो कि वो है कहाँ। बहुत देर से नज़र नहीं आई। रात भी होने वाली है, अंधेरा हो रहा है। मुझे तो फिक्र हो रही है इसकी। किरण की फिक्रमंदी पर इमरान और रमीज़ ने आसमान की तरफ अंधेरा होते देखा तो वो भी फिक्रमंद हो गए।
سر طاہر ان تینوں کے پاس آ کر کہنے لگے، چلو رات ہو رہی ہے، ہمیں کیمپس میں واپس جانا ہے۔ سر وہ سارا تصویریں لینے کے چکر میں پیچھے رہ گئی ہے، ہم اسے لے کر آتے ہیں، آپ کیمپس میں جائیں، ہم اسے لے آئیں گے۔ عمران کی بات سن کر سر طاہر بولے، نئی جگہ ہے اور ایسے ویرانے میں سارا کو اکیلے نہیں رہنا چاہیے، تم لوگ اسے جلدی ڈھونڈ کر لے آؤ، ہم سب گاڑی میں ویٹ کرتے ہیں۔ کرن، عمران اور رمیز کے ساتھ سارا کو ڈھونڈتی ہوں، آپ وین کو روک کر ہمارا ویٹ کریں۔ سارا ایک قلعے میں تصویریں لیتے ہوئے داخل ہو گئی، اسے اپنے شوق کی وجہ سے رات ہو جانے کا احساس تک نہیں ہوا۔ قلعے کی عمارت کی تصویر لیتے ہوئے اسے ایک بڑا سا گیٹ نظر آیا، اس نے پلٹ کر داخلی دروازے کو دیکھا تو خود سے سرگوشی کرنے لگی، ارے اس قلعے کے اندر ایک اور گیٹ، وہ بھی اتنا بڑا، اس گیٹ کی ڈیزائننگ کتنی خوبصورت ہے۔ آئی تھنک مجھے اس گیٹ کے اندر جانا چاہیے، ہو سکتا ہے کہ یہاں تاریخی چیزیں مل جائیں جو میرے البم کا حصہ بنے۔ گیٹ کھولنے کے لیے سارا نے زور سے دھکا دیا تو گیٹ چرچراہٹ کی آواز کے ساتھ ہی کھل گیا۔ عمران، رمیز اور کرن اس آواز کے تعاقب میں قلعے کے اندر داخل ہو گئے اور وہ سارا کو ڈھونڈتے ہوئے اس گیٹ کے پاس آ کر گیٹ کو بغور دیکھنے لگے کہ اس قلعے کے اندر یہ گیٹ انہیں خوف سا نظر آ رہا تھا۔ کرن ڈرتے ہوئے کہنے لگی، رمیز یہ گیٹ کچھ عجیب سا معلوم نہیں ہو رہا؟ اور پھر اچانک سارا کے زور زور سے چیخنے کی آوازیں اس گیٹ کے اندر سے آنے لگیں تو تینوں گھبرا گئے اور فوراً ہی گیٹ کے اندر جا کر دیکھا تو سارا اپنے منہ پر ہاتھ رکھے زور زور سے چلا رہی تھی۔ تینوں نے سارا کو جھنجھوڑ دیا، وہ کسی کے قابو میں آنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، بس مسلسل چیخے جا رہی تھی۔ کرن نے اسے زور سے ہلا کر ڈانٹتے ہوئے کہا، سارا سارا اپنا آپ کو سنبھالو، ہم ہیں، کیا ہوا؟ تم ایسے چیخ کیوں رہی ہو؟ سارا نے جیسے ہی ان تینوں کو دیکھا تو بے ہوش ہو گئی، تو عمران اسے اپنی باہوں میں اٹھا کر وین میں لے آیا۔ تمام ٹیچرز اور اسٹوڈنٹس بھی سارا کو دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ کیمپس میں آنے کے بعد جب صبح سارا کو ہوش آیا تو کرن نے پوچھا، سارا آخر ہوا کیا تھا؟ اس قلعے میں تم اتنا خوف سے چیخ کیوں رہی تھی؟ سارا کچھ جواب دینے کے بجائے گمسم سی بیٹھی تھی۔ عمران اور رمیز بھی مسلسل اس سے وجہ پوچھتے مگر وہ کچھ نہ بولی، خاموش ہی بیٹھی رہی۔ پرنسپل نے آ کر ڈانٹتے ہوئے کہا، سارا تم آخر گروپ سے الگ کیوں ہوئی اور ہمیں کتنا ویٹ کرنا پڑا تمہارے لیے؟ اب اس طرح خاموش کیوں بیٹھی ہو؟ چلو ہمیں اگلے مقام پر جانا ہے، لیکن اب یہ غلطی دوبارہ نہیں ہونی چاہیے۔ سوری سر، اب سارا ایسی کوئی غلطی نہیں کرے گی، اس کی طبیعت خراب ہے۔ آج ہم اپنے ڈرائیور کے ساتھ واپس جا رہے ہیں۔ سارا کی طبیعت کی وجہ سے سارا کے پاپا نے ڈرائیور بھیج دیا ہے، وہ بس آتا ہی ہوگا۔ ہم چاروں چلے جائیں گے۔ سارا کا بخار تو کل سے اترنے کا نام ہی نہیں لے رہا اور بار بار یہ بے ہوش ہو جاتی ہے۔ کل سے نہ کچھ کھایا ہے نہ پانی پیا ہے، بس ہوش میں آتی ہے تو صرف سامنے گھورتی رہتی ہے، پھر ڈر جاتی ہے اور چلانا شروع کر دیتی ہے۔ کرن کی بات سن کر پرنسپل بولے، بخار تو ہو جاتا ہے، خیر تم تینوں سارا کو اس کے گھر پہنچا کر مجھے انفارم کر دینا۔ اوکے میم۔
کرن بولی۔ آجاز پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، میری بچی کو 2 دن ہو گئے پکنک سے آئے ہوئے، نہ بولتی ہے نہ کھاتی ہے، بخار میں تپ رہی ہے، دوا کا بھی کچھ اثر نہیں ہو رہا۔ اس پر ایسا کیا ہو گیا؟ آخر میری بچی کو ہوا کیا ہے؟ صوبیہ سچ کہوں تو مجھے بھی سمجھ نہیں آ رہا، بخار کی وجہ بھی سمجھ نہیں آ رہی، اتنی گم سم تو کبھی نہیں رہی۔ آخر کیا ہو گیا ایسا وہاں جس کی وجہ سے ہماری سارا کے چہرے کی خوشی ہی چھین گئی؟ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ آجاز پلیز آپ کچھ کریں، میں اپنی بچی کو ایسی حالت میں نہیں دیکھ سکتی۔ بیوی کو بچوں کی طرح روتے دیکھ کر گلے سے لگاتے ہوئے بولیں، تم رونا بند کرو، کچھ نہیں ہوگا ہماری بچی کو، اللہ سب بہتر کریں گے۔ کہ اچانک زارا ڈری ہوئی چیختی ہوئی ماما پاپا کے روم میں انٹر ہوئی۔ ماما پاپا نے اسے گلے سے لگا کر چپ کراتے ہوئے پوچھا، کیا بات ہے بیٹا، آپ اتنا ڈر کیوں رہی ہو؟ پاپا وہ آپ ہی، صوبیہ نے گھبراتے ہوئے پوچھا۔ کیا ہوا؟ سارا کچھ جلدی بتاؤ۔ ماما وہ آپ ہی کی آنکھیں نہیں ہیں۔ کیا؟ زارا بیٹا کیا بول رہی ہو آپ؟ پاپا کے پوچھنے پر زارا بولی، ہاں پاپا، آپ ہی کی آنکھیں نہیں، ان کی آنکھوں کی جگہ کسی اور کی آنکھیں لگتی ہیں، وہ آنکھیں آپ ہی کی نہیں ہیں۔ آپ ہی نے مجھے دیکھا تو میں ڈر گئی اور آپ دونوں کے پاس آ گئی۔ میں آپ ہی کے ساتھ نہیں سوؤں گی، مجھے ان کے آنکھوں سے ڈر لگ رہا ہے، میں آج آپ دونوں کے روم میں ہی سوں گی۔ اوکے بیٹا، ڈرو مت، ہم آپ ہی کو دیکھ کے آتے ہیں۔ صوبیہ اور اعجاز نے جا کر سارا کو آواز دی، وہ سر جھکائے اپنے بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ صوبیہ اس کے برابر میں بیٹھے ہوئے سارا کے کاندھے پر ہاتھ رکھا تو سارا نے سر اٹھا کر نہیں دیکھا، تو صوبیہ نے اعجاز کی طرف دیکھا۔ اعجاز نے بیٹی کے سر پر پیار سے ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا، سارا بیٹا پاپا کی طرف دیکھو، پاپا کو بتاؤ کیسی طبیعت ہے آپ کی۔ اعجاز احمد کا ہاتھ زور سے اپنے سر سے ہٹاتے ہوئے سارا نے جیسے ہی نظر اٹھا کر اعجاز احمد کو دیکھا، جاؤ یہاں سے اکیلا چھوڑ دو مجھے۔ سارا نے غضبناک آواز میں کہا تو صوبیہ رونے لگی۔ اعجاز یہ میری سارا کی آواز نہیں ہے، یہ تو کسی مرد کی آواز ہے۔ اعجاز کیا ہو گیا؟ یہ میری بچی کو کیا ہو گیا؟ ایسا کیوں کر رہی ہے یہ؟ تم رونا بند کرو اور آیت الکرسی کا ورد کرو۔ میں بھی آیت الکرسی کا ورد کرتا ہوں۔ آیت الکرسی کے ورد سے سارا کو ایک زور کا جھٹکا لگا اور وہ بے ہوش ہو گئی، تو صوبیہ اور اعجاز اس کے پاس آ کر بیٹھ گئے۔ سارا نے اپنی آنکھیں کھولی تو اس کی آنکھیں بھی نارمل تھیں۔ صوبیہ کے گلے سے لگ کر روتے ہوئے سارا نے کہنا شروع کیا، ماما مجھے بچا لیں، پاپا مجھے بچا لیں، پاپا مجھے بچا لیں، وہ مجھے مار ڈالے گا، وہ مجھے نہیں چھوڑے گا۔ صبر کرو بیٹا، صبر کرو، لو پہلے یہ پانی پی لو اور بتاؤ آرام سے کہ بات کیا ہے، کون مار ڈالے گا تمہیں؟ پاپا وہی جو اس قلعے میں
سارا نے اپنی بات کرتے ہوئے جیسے ہی اپنی نظر اٹھا کر سامنے دیوار کی جانب دیکھا تو زور زور سے چیخنے لگی۔ صرف آنکھیں نظر آ رہی ہیں۔ بیٹی کو روتے ڈرتے ہوئے دیکھ کر صوبیہ اور اعجاز نے دیوار پر دیکھا پر انہیں کچھ نظر نہ آیا، جبکہ سارا مسلسل دیوار پر دیکھنے سے ڈر رہی تھی۔ وہ اپنا منہ صوبیہ کی گود میں چھپائے جا رہی تھی۔ بیٹی کا حال دیکھ کر دونوں ہی پریشان تھے۔ اعجاز نے آیت الکرسی پڑھ کر دم کیا تو سارا سو گئی۔ اعجاز نے بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے صوبیہ سے کہا، صوبیہ، میں زارا کے ساتھ اپنے بیڈ روم میں ہوں۔ زارا بچی ہے، بہت ڈر گئی ہے۔ تم یہاں سارا کے ساتھ سو جاؤ، بس آیت الکرسی پڑھتے رہنا، اسے اکیلا مت چھوڑنا۔ اعجاز کی بات سن کر صوبیہ نے روتے ہوئے پوچھا، اعجاز کیا ہو گیا ہماری ہنستی کھیلتی بچی کو؟ مجھے میری پہلی والی سارا چاہیے، کچھ کریں۔ تم پریشان مت ہو، میں کل امام صاحب کے پاس جاتا ہوں، ان سے اس مسئلے کا حل پوچھتا ہوں، کیونکہ یہ اگر کوئی ڈاکٹر پرابلم ہوتی تو سارا کی آواز کا بدلنا اور اس کی آنکھیں عجیب سی ہو جانا معاملہ کچھ اور ہی لگتا ہے۔ امام صاحب کے پاس جا کر ہی کچھ پتہ چلے گا۔ بس تم اس کے پاس رہنا، اسے اکیلا مت چھوڑنا۔ سارا پلیز، ہم تم سے ملنے آئے ہیں اور تم نے نظر اٹھا کر ہمیں دیکھا تک نہیں ہے۔ کرن نے التجائی انداز میں کہا تو عمران اور رمیز نے بھی کہا، سارا یار پلیز کچھ تو بات کرو۔ سارا کا ہاتھ جیسے ہی عمران نے پکڑا تو سارا زور زور سے ہلنے لگی، اسے جھٹکے سے لگتے محسوس ہونے لگے۔ عمران جھٹ سے بیڈ پر سے ہٹ گیا، ساتھ ہی کرن اور رمیز بھی۔ سارا نے مردانہ آواز میں کہا، کیا سمجھتے ہو تم لوگ اسے اس رات کی طرح لے جاؤ گے؟ نہیں، اب ہرگز نہیں۔ میں اس لڑکی کو نہیں چھوڑوں گا، اب یہ میرے ساتھ رہے گی، میں اسے ہرگز نہیں چھوڑوں گا۔ عمران، تو سن لے، محبت کرتا ہے نا اس لڑکی سے؟ اب دیکھ میں تجھ سے تیری محبت کو کیسے چھین لوں گا۔ تو بس دیکھتا ہی رہ جائے گا، کچھ نہیں کر سکے گا۔ زور زور سے قہقہے لگانے کے بعد سارا بے ہوش ہو کر بیڈ پر سے گر گئی۔ دوستو، یہ اس کہانی کا پہلا حصہ تھا۔ آگے کی کہانی سننے کے لیے چینل کے ساتھ بنے رہیے۔ دوسرا حصہ بہت جلد چینل پر اپلوڈ ہو جائے گا۔ شکریہ۔